अस्सलाम वालेकुम। आई एम सना व्लॉग चैनल पाकिस्तान से। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। मुझे भी अपनी ढेर सारी दुआओं में हमेशा याद रखिएगा और मुझे लाइक और सब्सक्राइब करते जाइएगा। आज का हमारा टॉपिक है, क्या साबका को वाकई अपने शौहर पर शक था। साबका ने कहा कि मैं आपकी बीवी हूँ और मुझे आपके बारे में सब कुछ पता होना चाहिए। मियाँ बीवी वैसे तो गाड़ी के दो पहिए होते हैं। वक़ार ने कहा, ये बात शायद आपने मुझसे कही थी। साबका ने कहा, क्या आपको इस बात पे कोई शक है। वक़ार ने कहा, नहीं, मुझे तो कोई शक नहीं है, अलबत्ता तुम्हें मुझ पर शक है। तो तुम मुझ पर शक तो कर रही हो। मैंने हंस कर कहा। साबका ने कहा, नहीं, मुझे आप पर कोई शक नहीं है। अगर होता तो मैं आपसे शादी हरगिज़ ना करती। मैंने अपनी मर्ज़ी से आपसे शादी की है। बस मैं ये जानना चाहती हूँ कि आपका ऐसा क्या काम है जो आप घर से बाहर ही नहीं निकलते जब से हमारी शादी हुई है। बस मुझे इतना यकीन दिला दीजिए कि आप क्या कारोबार कर रहे हैं। उस पर वक़ार ने कहा, अरे भाई, मैं कारोबार कर रहा हूँ। कारोबार ना करूँ तो ये ठाट बाट कैसे होंगे। मैं जो इतने खर्चे तुम्हारे उठा रहा हूँ, बग़ैर कारोबार के कैसे उठाऊँगा। तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी कर रहा हूँ, तुम्हें अच्छे से अच्छा खिला रहा हूँ, पिला रहा हूँ, तुम्हारी हर डिमांड पूरी कर रहा हूँ। बग़ैर कारोबार के तो ये सब बातें मुमकिन ही नहीं है। क्या तुम्हें मुझ पे यकीन नहीं आ रहा। उस पर साबका ने कहा, नहीं, आप सब कुछ कर रहे हैं, मगर न जाने क्यों दिल में एक खौफ है कि कहीं आप ऐसा क्या कारोबार कर रहे हैं जो मुझे आप बता नहीं रहे। लेकिन जब मैंने उससे के घर आई तो आप जब से कहीं आते जाते नहीं हैं। तो उस पर वक़ार ने कहा, अरे भाई, मैं तुम्हारे हुस्न में गिरफ़्तार हो चुका हूँ और इसी वजह से मैं कहीं बाहर आता जाता भी नहीं हूँ। मैं ये बात सच कह रहा था, मगर साबका को लगा कि आम मर्दों की तरह मैं भी उसे झांसा दे रहा हूँ। उसने चमकती हुई निगाहों से मुझे घूरा और उसका ये मतलब था कि मैं उसे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। सच बात तो ये है कि वो मेरे बारे में अभी तक कुछ जानती ही नहीं थी। जब मैंने उसे जलवा दिखाया तो वो भड़क उठी। आज की एक अच्छी बात आपसे शेयर करती हूँ। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, एक दिन मुझे बुखार चढ़ गया, बहुत तेज़ बुखार। मुझे तेज़ बुखार चढ़ा हुआ था और ठंड भी बहुत ज़्यादा लग रही थी। मेरे मालिक ने मुझे कई किलो जौ दिए जो कि चक्की पे पीसने थे। मैं बहुत बीमार था। मैंने कुछ दवाई ली जो उस वक्त मौजूद थी। मैंने एक लिहाफ लिया, दूध पिया तो मुझे नींद का ग़लबा आने लगा। खैर, मैं वहीं लेटे लेटे सो गया। जब मैं सोया तो मेरा मालिक भी आ गया। उसने आकर मुझे सोते हुए से मेरा कम्बल खींचा, रज़ाई खींची और मेरा कम्बल उसने मेरे ऊपर से उतार दिया और कहने लगा, अब तेरी सज़ा ये है कि तुझे खुले मैदान में
بیٹھنا ہوگا، وہاں چکی پیسے گا۔ اب تیری یہ سزا ہے، اور دوسری سزا یہ ہے کہ تجھے قمیص پہننے کی بھی اجازت نہیں ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ مجھے تیز بخار ہے اور ٹھنڈ بہت زیادہ لگ رہی ہے، اور میں چکی کیسے پیسوں؟ اس نے کہا کہ میں کچھ نہیں جانتا، تجھے چکی تو پیسنی پڑے گی۔ خیر میں چکی پیسنے بیٹھ گیا تو مجھے بہت رونا آیا۔ پھر میں نے خدا سے بولا، ہمارے نصیب، اے اللہ ہمارا مقدر میں۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میرے دروازے کے قریب سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گزرے اور مجھے ہائے ہائے کرتے دیکھا تو دستک دی۔ میں نے کہا کون ہے؟ دروازہ کھلا ہے، آ جاؤ۔ محبوب علیہ السلام اندر آئے تو پوچھنے لگے کیوں رو رہے ہو؟ تو میں نے کہا جاؤ بھائی جاؤ، اپنا کام کرو، یہاں تو سارے پوچھنے کے لیے آ جاتے ہیں، درد دوا بننے کے لیے کوئی نہیں آتا، سب پوچھیں گے اور چلے جائیں گے، جاؤ تم بھی اپنا کام کرو۔ خیر میں نے حضور سے نعوذ باللہ سخت کلمات استعمال کیے، معاذ اللہ۔ اللہ کے رسول حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے، اور جب حضور جا رہے تھے تو میں نے کہا بس قربان جاؤں۔ تھوڑی دیر کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پھر آئے اور ان کے ہاتھ میں ایک گرم دودھ کا پیالہ تھا۔ انہوں نے وہ پیالہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا، اور کچھ کھجوریں بھی ساتھ لائے تھے اور وہ انہیں کھلائیں اور کہا کہ جاؤ کمبل میں جا کے لیٹ جاؤ، آرام کرو۔ تو حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے کہا کہ مجھے تو یہ ساری چکی پیس کر دینی ہے، نہیں تو میرا مالک مجھے بہت ساری سزا دے گا۔ اس پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جاؤ تم آرام کرو، میں یہ چکی پیسوں گا، اور رات بھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ساری چکی پیسی۔ پھر صبح میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے، پھر اسی طرح دوسرے دن شام میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پھر آئے اور کہنے لگے جاؤ تم آرام کرو، یہ دودھ پیو اور کھجوریں کھاؤ اور کمبل میں لیٹ جاؤ، میں یہ چکی پیسوں گا۔ اور حسب سابق دوسرے دن رات بھی انہوں نے ساری رات وہ چکی پیسی، اور پھر تیسرے دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پھر دودھ اور کھجوریں لے کے آئے اور حضرت بلال کو پلایا اور کھلایا اور کہا کہ جاؤ تم آرام کرو، میں یہ چکی خود پیسوں گا۔ جب تیسرے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم چکی پیسنے بیٹھے تو وہ حضرت بلال ان کے قدموں میں گر گئے اور ان کے قدم مبارک تھام لیے، کہا حبیبا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا ساری جھوٹی ہے، جب سارے زمانے کا مالک اپنے غلاموں کا کام کرے گا تو وہ اللہ کا سچا رسول ہوگا۔ بے شک آپ تو دونوں جہاں کے مالک ہیں، آپ کا تو رتبہ بھی بہت بلند ہے، پھر بھی آپ اپنے غلاموں کا کام کر رہے ہیں، قربان جاؤں آپ کی اس ادا پر۔ اور بے ساختہ وہ رونے لگے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں گرے رہے اور معافی مانگ کر ان کے حضور میں آ گئے۔ سبحان اللہ۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، مجھے بھی اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتی ہوں پھر کل آپ سے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔